وطن کے لیے اے سکھو مسلمو اے سکھو مسلمو ہندو عیسائیو اے سکھو مسلمو ہندو عیسائیو مانگو مانگو تو آئے وطن کے لیے میرا نبی میرا نبی میرا نبی محبوب خدا ہے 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 مصر ثانی مکمل ہوگا سماعت فرمائے میرا نبی محبوب خدا ہے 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 جن پر خدا جن پر خدا جب ناظم صاحب میرا نبی محبوب خدا ہے میرا نبی محبوب خدا ہے جن پر خدا جب خود ہی فدا ہے میرا واہ واہ زندہ باد میرا نبی محبوب خدا ہے میرا نبی محبوب خدا ہے میرا نبی محبوب خدا ہے بند حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے عنایت وہی ہے نبیوں کا رہبان اعظم اگر میرا نبی محبوب خدا ہے اگر ساتھ میں کہہ دیں گے تو انشاءاللہ اس کلام کو پڑھنے میں اور چاشنی ملے گی مجھے سماعت فرمائے عنایت وہی ہے نبیوں کا رہبان اعظم وہی ہے نبیوں کا رہبان اعظم ذات ہے اس کی وجہ دو عالم وہی ہے نبیوں کا رہبان اعظم ذات ہے اس کی وجہ دو عالم فخر رسول ہے فخر رسول ہے شہ انبیاء ہے میرا نبی محبوب خدا ہے بہت اچھے علی بارہ بن رہی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر میرا نبی محبوب خدا ہے شیخ بند حاضر کر گا سماعت فرمائے امت کا ہے اپنی ساقی کوثر امت کا ہے اپنی ساقی کوثر امت کا ہے اپنی ساقی کوثر راضے قیامت ہے شافع محشر ہم سب کی بخشش کا سب کی وہی آسرا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ میرا نبی محبوب خدا ہے میرا نبی محبوب خدا ہے میرا نبی محبوب خدا ہے اور ایک بند اور پڑھتا ہوں سماعت فرمائے عنایت صدقے میں اس کے ہے ساری خدائی صدقے میں ہے اس کے ہے ساری خدائی صدقے میں اس کے ہے ساری خدائی وہ جس کا بستر ہے ٹوٹی چٹائی کہنے واہ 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 صدقے میں اس کے ہے ساری خدائی صدقے میں اس کے ہے ساری خدائی وہ جس کا بستر ہے ٹوٹی چٹائی بدر رک جائے
बहुत अच्छे भाई वाह जिंदाबाद जिंदाबाद। मेरा नबी महबूबे खुदा है,